अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अवैस प्राचा है और मैंने 2020 के जो सितंबर में 5 सितंबर को टेस्ट हुआ था ना, लॉ एडमिशन टेस्ट का, मैंने उसमें लॉ एडमिशन टेस्ट का पेपर दिया था और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पास कर लिया। ठीक है। तो ये जो मैंने अब चैनल बनाया ना, इसकी एक वजह तो ये होगी ना कि गाइडलाइन दी जाए, एक नेकी है, अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे पास करवा दिया और मेरी ये ख्वाहिश होगी कि मैं आगे लोगों को बताऊं कि किस तरह बंदा पास कर सकता है। ठीक है ना जी। टेस्ट लॉ एडमिशन टेस्ट की सूरत हाल ये है कि जिसने पिछला टेस्ट पास कर लिया था ना, वो हो सकता है कि वो आने वाला टेस्ट पास ना कर सके, क्योंकि दिन ब दिन जो नेक्स्ट टेस्ट आ रहा है ना, वो मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है, बहुत मुश्किल हो रहा है। हो सकता है कि मैं अब दोबारा टेस्ट की तैयारी करूं और अच्छे तरीके से करूं, लेकिन मैं फेल हो जाऊं, क्योंकि वो उसकी वजह यह है कि लॉ एडमिशन टेस्ट मुश्किल आई जा रहा है। जो भी पिछला टेस्ट होता है उससे अगला टेस्ट जो आने वाला होता है वो बहुत मुश्किल होता है उस पिछले की बिना पर। तो वो ये लॉ एडमिशन टेस्ट अब जो हम ग्रुप्स फेसबुक पर या यूट्यूब पर देखते हैं, जो सीनियर होते हैं लॉ एडमिशन टेस्ट जिन्होंने पास किया होता है, जिस तरह मैंने किया है, वो अपनी तरफ से बड़ी आपको गाइडलाइन दे रहे होते हैं। लेकिन होता ये है कि हकीकत ये है कि लॉ एडमिशन टेस्ट जो हमने दिया होता है वो उससे मुख्तलिफ आता है, हट कर आता है। और अब इसकी जो तैयारी है, वो जो हमें बताए जाते हैं नोट्स, इस तरह कर लें उस तरह कर लें, लेकिन वहाँ पेपर में बिल्कुल ही एक नई साइकी आई होती है जो हर बच्चे की समझ में बाहर है। ठीक है ना। तो मैंने मेरा ये पर्सनल एक व्यू है कि जो लॉ एडमिशन टेस्ट होता है ना, तो इसकी तैयारी कोई बुक नहीं है, कोई जो ना ऑथेंटिक बुक हो ना, वो हमारे पास कोई भी नहीं है। ठीक है। अब मैंने डोगर्स लॉ वालों की जो लॉ एडमिशन टेस्ट के हवाले से बुक थी, मैंने उससे तैयारी की है। अब मैं उन लोगों की किताब को ये गलत नहीं कह रहा, बड़ी अच्छी चीज़ है। उसमें हमें एक गाइडलाइन मिल जाती है, एक रास्ता मिल जाता है कि हमने तैयारी करनी कैसे, पैटर्न मिल जाता है। लेकिन हम अगर ये कहें कि जो पेपर ही उसमें से आता है, या जिसने किताब नहीं पढ़ी वो फेल हो जाएगा, जिसने पढ़ ली वही पास होगा, इस तरह नहीं होता। वो हमें बुक्स जो होती हैं ना, जो लॉ एडमिशन टेस्ट के हवाले से बुक्स आती हैं, वो सिर्फ हमें एक गाइडलाइन पैटर्न बता देती हैं कि इस तरह के सवाल आते हैं, ज़रूरी नहीं वही आने हैं। ठीक है ना। क्योंकि जो लैट है ना, इसका टेस्ट का साइकी बिल्कुल चेंज है, वो बिल्कुल एक नए अंदाज से सवाल होते हैं। तो वो बहुत ही हैरान कुन वाली बातें होती हैं। अब मिसाल के तौर पर हमारा जब लैट हुआ ना, तो इसमें एक सवाल आ गया। हमने सुलह हुदैबिया के मतलब बचपन से सुनते आ रहे हैं, एज अ मुस्लिम होने की वजह से, और मुस्लिम कंट्री में है तो इस्लामियात हमें पढ़ाई जाती है और हर क्लास में सुलह हुदैबिया का एक लेसन होता है हर क्लास में। तो हमें सुलह हुदैबिया के मतलब बताया जाता है, उसके क्या पॉइंट्स हैं कि जी कब हुई, कितने अरसे के लिए ये मुआहदा था, किन पार्टीज के दरमियान था, किस वजह पर था, क्यों ये टूटा, इसके क्या, यही हमें पॉइंट्स बताए जाते हैं और हमें पता भी यही होते हैं। ठीक है। अब मेरे वाला जो लैड था उसमें इसे बिल्कुल ही मुख्तलिफ तरह से उन्होंने ना हमारे सामने पेश किया है। उन्होंने पूछा कि जो सुलह हुदैबिया जब हुई, जब ये मुआहदा तय हो रहा था, तो मुसलमानों की साइड से कौन सहाबी थे जो लिख रहे थे। अब लिखने वाला जो सवाल है हमने कहीं नहीं पढ़ा, मतलब बिल्कुल ये एक ना ये टेक्निकली सवालात होते हैं। तो इसका कोई ऑथेंटिक सबक नहीं है, बस ये है कि आपको टेक्निक्स मिल जाए ना कि तैयारी होनी किस तरह है, और आपका थोड़ा सा अब नॉलेज होना चाहिए, अपना जो क्रिएटिव माइंड्स होना चाहिए। आपको हर चीज़ के मतलब हर वक्त ना कुछ जहन में होना चाहिए। कोई भी सिचुएशन किस तरह की भी आ जाए, आपके जहन में हो कि मैं इसे हैंडल कर लूँगा, कि एक्टिव माइंड की ये निशानी होती है ना। तो उसे सॉल्व करने की थोड़ी सी कोशिश करनी चाहिए। अब ये जो सवाल आया ना सुलह तैबिया का हमारे पेपर में, तो अब मैंने तो गलत लगा दिया, मैंने तो ज़रा हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लगा दिया। तो मैं भी आपसे झूठ बोलूँगा, मैंने जो सही लगाया। और मेरे भाई बड़े जो हैं वो आलम बन रहे हैं, तो मैंने उनसे आकर यही सिचुएशन बताई कि भाई ये, उसने कहा कि चलें ठीक है, वैसा आपको इसका नहीं पता था, लेकिन कॉमन सेंस की बात है कि हमारे जो इस्लाम में ज़्यादातर जो पढ़े लिखने वाले काम होते थे ना, जो लिखने पढ़ने के ज़्यादा काम होते थे, नबी के सल्लम ये ज़्यादातर हज़रत अली से करवाते थे। तो उन्होंने कहा कि तुम्हें इतना तो सेंस होना चाहिए कि यार ये सुलह दैबिया लिख रहे थे, तो तुम्हें करीब करीब ये होना चाहिए था कि हज़रत अली ने लिखा होगा। ठीक है।
تو اتنا تو تکا ہونا چاہیے نا اسلام میں، تھوڑا سا اتنا تو نالج ہونا چاہیے نا ہمیں. تو میری یہ نا کوشش ہوگی کہ میں نا کچھ اس طرح کی ویڈیوز وغیرہ نا لا ایڈمیشن ٹیسٹ کے حوالے سے بناتا رہوں، اور آپ لوگوں کی نا تھوڑی سی گائیڈ لائن ہو سکے، کیونکہ کافی کچھ مجھے نا فیس کرنا پڑا تھا لا ایڈمیشن ٹیسٹ جب میں نے پاس کرنا تھا. تو اسی والے سے نا یہ چیزیں بڑی فیس کرنی پڑتی ہیں بھائی. جب آپ کو پتہ ہو کہ بک ہی نہیں ہے کوئی، کہاں سے کرنا ہے پیپر، کہاں سے آئے گی، کوئی گائیڈ لائن نہیں ہے. جس کے پاس ہم ٹیوشن میں جاتے ہیں وہ پڑھاتا ہے اور ساتھ یہ کہتا ہے کہ بھائی اس پڑھنا رہنا، اپنی طرف سے بھی کر لینا. تو بندہ ادھر ہی ڈبل مائنڈ ہو جاتا ہے، اب میں کروں کیا، ٹھیک ہے نا. تو اسی حوالے سے بڑی پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں، اور میں نے کی ہیں، اوریجنل میں کی ہیں. کوئی پیچھے اسٹڈی کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے، کوئی ایسے نہیں ہے کہ گھر والے بہت بڑے لکھے ہیں اور مجھے بڑی اچھی گائیڈ لائن ملی ہے. یہ وہ جو ہوتا ہے نا وہ نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں مڈل فیملیز بھی ہوتی ہیں، تو مڈل علاقوں سے ہوں تو نہ ہی اتنے کوئی فرینڈ سرکل میں اتنا ہوتا ہے کہ بندہ اس طرح کی چیزیں سیکھ سکے. تو اس حوالے سے بڑی ایک چیزیں نا فیس کرنی پڑتی ہیں. تو بعض اگر بندے کو دوست نہیں ملتے، مطلب کوئی سمجھانے کے لیے کوئی ہوتا نہیں ہے کہ کرنی کیسی ہے تیاری. تو اس حوالے سے میں سوچ رہا ہوں کہ کیوں نہ یار میں کچھ تھوڑا سا نا لوگوں کو بتا دیا کروں. یا اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ کسی کے لیے آسانی کرتے ہیں نا، تو آنے والے وقت میں اللہ آپ کے لیے آسانی کر دیتا ہے، یا آپ کے لیے آسانی کے لیے کوئی بندہ اللہ نا ذریعہ بنا دیتا ہے آپ کے لیے. تو یہ ضروری ہے، کیونکہ لا جو ہے وہ 5 سال کا ہے. اب میرا پچھلے سال ہو گیا نا، اب اس کے بعد میں پارٹ ٹائم جاب کر رہا ہوں اور ساتھ اپنی LLB کی نا تیاری کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. تو بڑی مشکلات جو ہوتی ہیں وہ فیس کرنی پڑتی ہیں. ہر بندہ ایسے نہیں ہوتا کہ وہ جی بس کالج ہی جانا ہے، بس یونیورسٹی جانا ہے، اس کے بعد گھر آ کے سو جانا ہے، بس یہی چیزیں. ہر شخص اس طرح نہیں فیس کر سکتا، ہر شخص کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے. تو یہ اگر ہماری اسٹڈی بھی نہیں ہو رہی، اسٹڈی کی طرف سے بھی ہم ڈبل مائنڈ ہیں، اور پرسنل لائف میں بھی پرابلمز ہیں، اور فیسیلیٹیشن بھی اتنی نہیں ہے کہ ہم اپنی جو پرابلمز ہیں ہم سولو کر سکیں، نہ فائنینشیل طور پر ہے اور نہ اسٹڈی کے حوالے سے. تو پھر بہت سارے مسائل آتے ہیں جن کی وجہ سے بندہ نا پھر نا اک جاتا ہے، پھر نا بندہ ڈس ہارڈ ہو کر نا چیزوں کو چھوڑنے لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے مجھے پرسنل میرا ایک ایکسپیرینس رہا ہے، مجھے یہ چیزیں ابھی تک فیس کرنی پڑ رہی ہیں. لا 5 سال کا ہے، LLB 5 سال کی ہے. اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ فائنینشیل سپورٹ ہونی چاہیے، کیونکہ جب آپ یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، کالجز میں داخلے لیتے ہیں، تو آپ ان کا ماحول دیکھتے ہیں تو بڑے آپ نا ڈس ہارڈ ہو جاتے ہیں. اور آپ کی اسٹڈی بھی نہ اچھی ہو تو آپ کہتے ہیں کہ یار میں یہ کر ہی نہیں سکتا. اس حوالے سے بڑے مسائل فیس کرنے پڑتے ہیں. تو انہیں والوں کی وجہ سے میں چاہ رہا تھا کہ میں تھوڑی سی گائیڈ لائن کروں. اس میں یہ نہیں ہے کہ میں لو جی دنیا جہان کے لا ایڈمیشن ٹیسٹ کے سارے آپ کو یہ بتاؤں گا وہ بتاؤں. مجھے اتنا نہیں پتا، جتنا مجھے پتا ہے میں اتنا ہی بتا سکتا ہوں. میں فلمیں ڈالوں آپ کو کہ مجھے بہت کچھ پتا ہے، میں یہ بتا دوں گا، میں وہ بتا دوں گا، میں آپ کو فیل ہونے نہیں دوں گا، یہ نہیں ہونے دوں گا. بھائی میرے بس میں کیا ہے، میں تو بس ویسی ویڈیو بنا رہا ہوں. تو اس میں کوئی فلم نہیں بتا رہا کہ میں نے پاس کر دینا، وہ کر دینا، کوئی اس طرح کا لنک نہیں ہے بھائی، ٹھیک ہے نا. تو یہ کوئی میں نے فلمیں ڈالنے کے لیے نہیں بنایا، بس ایک نیکی کے لیے بنایا ہے. تو کوشش فل ہوگی کہ سپورٹ ہو سکے، ٹھیک ہے. تو اور اس کا کوئی میرا مقصد نہیں ہے کہ میں اتنے بیٹھ کے فلما پاواں لوگ میری فلما سنن میرے تو متاثر ہوں، ادا کا کوئی چکر نہیں بھائی، یقین منو. تو یہ صرف ایک نا نیکی دی وجہ تو بنایا. تو کوشش تو یہ ہونی چاہیے سی کہ سال ہو گیا مینوں لا ایڈمیشن ٹیسٹ پاس کیتے آیا، تو میں پہلے شروع کر لینا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اب خیال دیا ہے کہ یار کیونکہ اب نا LLB کی تیاری کے لیے نوٹس کے لیے بڑا نا تگ و دو کرنی پڑتی ہے. تو پرسوں مجھے نا ایک لڑکا ملا، وہ کہتا ہے یار لیٹ کے نوٹس نہیں مل رہے، یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا ہے. کبھی اس کو سن رہا ہوں، کبھی اس کو سن رہا ہوں، تو نا جو کر لیتا ہے وہ بتاتا نہیں ہے. تو دنیا داری ہے بھائی، جس کا ایک مرتبہ کلاس پاس ہو گیا اس سے کیا مسئلہ ہے وہ کسی چھوٹے کو بتائے، ضرورت ہی نہیں لوگ پیش کرتے. تو میں نے اس لیے محسوس کیا کہ یار کیوں نہ میں شروع کر لیتا ہوں. اس بچے کی نا بات مجھے بڑی نا لگی کہ یار ہونا چاہیے اس طرح، وہ میں نے یہ چیزیں فیس کی ہوئی ہیں. تو اس حوالے سے یہ میں نے ایک چینل بنایا ہے. تو انشاءاللہ نا اس پر فل کوشش ہوگی کہ ہیلپ کر سکوں. اور لیٹ کے بعد بھی بڑا مسئلے ہیں. یونیورسٹیز والے جو ہوتے ہیں، بعض بچوں کو یونیورسٹی میں داخلے نہیں ہوتے ہیں، انہیں ہاسٹل فیس وغیرہ اخراجات وغیرہ نہیں ڈیل ہوتے ان سے.
تو وہ لوکل کالجز میں داخلہ لے لیتے ہیں کہ یار سٹی کے اندر ہی ہیں تو چلیں پرائیویٹ ہی ہوتا رہے گا، پڑھنا بھی نہیں مطلب کہ پڑھتے رہیں گے لیکن کالج نہیں جانا پڑے گا، ساتھ ساتھ کام ہو جائے۔ بھائی اس میں فراڈ بھی بہت ہوتے ہیں۔ کافی دوست ہیں میرے جو ان کے اس سال پیپر ہی نہیں ہیں، ان کی رول نمبر سلپ پہ آئی نہیں، کالج والوں نے داخلے نہیں بھیجے، اس طرح کے معاملات بھی ہیں۔ تو اس سے تھوڑا سا نا بچنا پڑے گا، تھوڑی سی سرچ زیادہ کرنی پڑے گی۔ لیٹ پاس کر لیں، اس کے بعد ایک اور مرحلہ آئے گا اپنے انسٹیٹیوشن کون سا یوز کرنا۔ تو بڑے معاملات ہیں انشاءاللہ، لیکن یہ کور ہو جائیں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو ایک محنت کرنی پڑے گی، تھوڑی سی ریسرچ کرنی پڑے گی۔ تو اس حوالے سے میں نے بنایا ہے، اہمیت بیٹھ کے میں نے کوئی فلمیں ڈالنے کے لیے نہیں بنایا۔ تو فل کوشش ہوگی کہ نا اس گروپ کے ذریعے آپ لوگوں کی نا حمایت کر سکوں۔ میرے پاس سیٹ اپ تو اتنا اچھا نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی اتنا زیادہ میں آپ کو کتابیں لا کر بتاؤں کہ یہ ہے میرے پاس، میں نے یہ کر لیا، میں نے وہ کر لیا۔ جو میرا پرسنل ایکسپیرینس ہوگا میں صرف آپ سے وہی شیئر کر سکتا ہوں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ باقی اللہ حافظ، سو نائس۔